اب ہم گزارش کرتے ہیں جناب حمزہ صاحب سے کہ مائک پہ تشریف لائیں. باواز بلند ہے صلوات. چند شعر شہزادی کو نئے کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں. عصمتوں کا آسماں ہے فاطمہ, عصمتوں کا آسماں ہے فاطمہ, عصمتوں کا آسماں ہے فاطمہ, گیارہ معصوموں کی ماں ہے فاطمہ, کی ماں ہے فاطمہ, جس کا کہنا رد نہیں کرتا خدا, جس کا کہنا رد نہیں کرتا خدا, وہ صدا کا بیان ہے فاطمہ, وہ صداقت کا بیان ہے فاطمہ, آیتیں کرتی ہے لہجے کا توا, گویا قرآن کی زبان ہے فاطمہ, گویا قرآن کی زبان ہے فاطمہ. ایک سلوات پڑھیں. اللہم صل علی محمد وآل محمد. عصمتوں کا آسماں ہے فاطمہ, مریم و سارا جنا میں ہے مقیم, مریم و سارا جنا میں ہے مقیم, اور خاتون جنا ہے فاطمہ, اور خاتون نے جنا ہے فاطمہ, ایک دودھ سے ہے ایسے منسلک جس میں پیغمبر کی جان ہے فاطمہ, جس میں پیغمبر کی جان ہے فاطمہ.